खलीफा इस्लाम वलीद बिन अब्दुल मलिक ने इस मुहिम के लिए मूसा बिन नसीर को फौजी मुहिम का मुकम्मल अख्तियार दे दिया। मूसा बिन नसीर की सोच उसके बरक्स थी। खलीफा इस्लाम के जवाब ने उन्हें हैरान कर दिया। इजाजत मिलते ही उन्हें इस दिन पर हमला करने की तैयारी करना शुरू कर दी। हर सिपाही इस मार्के पर जाने के लिए तैयार हो गया और उनका सीना जोश से भरा हुआ था। हर सिपाही इस दिन के खिलाफ लड़ने पर पुरजोश था। सबका ख्याल था कि इस मार्के के लिए कोई बड़ा लश्कर भेजा जाए, मगर इस दिन के ताकतवर बादशाह का मुकाबला करने के लिए सिर्फ 7,000 सिपाही भेजने का फैसला किया गया। ताकतवर और अजनबी मुल्क के मुकाबले में सिर्फ 7,000 सिपाही बज़ाहिर बहुत कम थे, मगर मूसा बिन नसीर ने ये 7,000 सिपाही ऐसे चुने थे जो बहादुरी और वफादारी में अपनी मिसाल आप थे। अब सवाल ये है कि 7,000 सिपाहियों की क़यादत किसके ज़िम्मे की जाए। इस्लामी फौज में सैकड़ों तजुर्बेकार और दिलेर सिपहसालार मौजूद थे, जिन्होंने मूसा बिन नसीर से दरख्वास्त भी की कि इस मार्के में उन्हें भेजा जाए। खुद उनका सगा बेटा इस मौके पर सालारी के लिए उम्मीदवार था, मगर मूसा बिन नसीर ने इस मौके पर ऐसा फैसला किया जो तारीख में अनोखा फैसला समझा जाता है। उन्होंने इस दिन को फतह करने के लिए 7,000 सिपाहियों के लश्कर का कायद, जो उस खुश नसीब इंसान का नाम तारिक बिन ज़ियाद था। मूसा बिन नसीर ने तारिक बिन ज़ियाद के नायब का ओहदा मुगीस रूमी को दिया, जो उम्र में तारिक बिन ज़ियाद से बड़े और खानदानी मुसलमान थे। उन्हें अंदाजा था कि तारिक बिन ज़ियाद की नज़र बहुत बुलंद और मुस्तकिल मिजाज है। तारिक बिन ज़ियाद ने सिपह सालारी मिलने पर अल्लाह की बारगाह में दुआ की, ए मेरे मालिक दो जहान, मुझे हिम्मत और तौफीक अता फरमा। जो जिम्मेदारी मुझे दी गई है मैं उसको पूरा करने की कोशिश करूँ। आमीन। तारिक बिन ज़ियाद को स्किल पहुंचने के लिए समंदर पार करना था। तमाम सिपाही अपने सिपह सालार की क़यादत में समंदर के सीने चीरते हुए मंजिल की तरफ रवाना हो गए। स्किन के साहिल पर जहां लश्कर ने पड़ाव डाला था, इस पहाड़ का नाम जबल तारिक पड़ गया। स्किन की तरफ सफर करने से पहले तारिक बिन ज़ियाद को एक मुबारक ख्वाब दिखाई दिया, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्किन को फतह करने की बिशारत दी। ये 5 रजब 92 हिजरी का दिन था। जब इस्लामी लश्कर स्किन के साहिल पर उतरा तो तारिक बिन ज़ियाद ने ईमानी अफरोज खिताब किया और कहा, अभी वक्त है, हम तुम लोगों को अच्छी तरह गौर व फिक्र करने का मौका देते हैं। मैं तुम सबको बता दूं कि ये मामूली मुहिम नहीं है। हम यहाँ अजनबी हैं, यहाँ के रास्तों का हमें इल्म नहीं है। हर तरफ मुख्तलिफ मुश्किलात पेश आ सकती हैं। हम तादाद में बहुत कम हैं, जब ईसाइयों के पास भारी जंगी सामान है। मैं तुम पर सख्ती नहीं करता, अच्छी तरह सोच लें और फैसला करें। अभी भी वक्त है कि तुम में से जो वापस जाना चाहता है वो चला जाए। इस्लामी लश्कर ईमानी जज्बे से भरा हुआ था, इरादे मजबूत थे। तारिक बिन ज़ियाद ने अपने सिपाहियों का हौसला बुलंद देखा तो उसने शजाअत और हिकमत अमली की अनमोल मिसाल कायम कर दी। लश्कर इस्लामी के सिपह सालार ने नहायत ही हौसले से हुक्म दिया, जिन कश्तियों पर सवार होके आए हो इन सब को आग लगा दी जाए। इस्लामी लश्कर ने अपने सिपह सालार के हुक्म पर किसी भी किस्म का एतराज ना किया और फौरन तमाम कश्तियों को आग लगा दी गई। समंदर के पानी में देखते ही देखते कश्तियां जलकर राख हो गईं। तमाम लोग जहाज के जज्बे से यहाँ आए थे, इसलिए उन्होंने वापस जाने के बजाय लड़ने को तरजीह दी। तारिक बिन ज़ियाद ने अपने सिपाहियों से कहा, हम इस अजनबी जमीन पर फतह का मकसद ले आए हैं। हमें फतह जरूर हासिल होगी। हमें किसी भी मौके पर हौसला नहीं हारना चाहिए। इन जालिम ईसाइयों के खिलाफ जहाद करना चाहिए, जिन्होंने इंसानियत पर जुल्म किया और इंतहा कर दी, मजलूमों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए। इंशाअल्लाह यहाँ से फतह हासिल करने में
اللہ تعالی ہماری مدد فرمائیں گے۔ ہم نے واپسی کے تمام راستے اور ذریعے بند کر دیے ہیں۔ خطاب سن کر اسلامی لشکر سپاہیوں کو ایک نیا ولولہ اور جوش و جذبہ ملا۔ کشتیاں جلانے کا فیصلہ طارق بن زیاد کی شجاعت کی عکاسی کے ساتھ ساتھ ان کی ذہانت کا بھی ثبوت دیتا ہے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان کے لشکر کی تعداد بہت کم ہے، وہ عیسائیوں کی بھاری فوج کی تعداد دیکھ کر گھبرا نہ جائیں۔ اس لیے انہوں نے واپسی کے لیے کوئی راستہ نہ چھوڑا تاکہ شہادت کا جذبہ لے کر آنے والے سپاہی اپنے نیک مقصد میں کامیاب ہو سکیں۔ پھر طارق بن زیاد کو وہ خواب بھی یاد آیا جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یقین دلایا تھا کہ اس دن کی فتح ضرور ہوگی۔ اس لیے ان کے دل میں کسی قسم کا کوئی خوف نہیں تھا، وہ پر امید تھے۔ اسلامی لشکر کا ہر سپاہی یہ جان چکا تھا کہ ہم نے اس دن کو ہر حال میں فتح کرنا ہے، اب ہمارا ایک ہی مقصد ہے، فتح یا شہادت۔ تو ایک آدمی زرد رنگ کا ریشمی لباس پہنے ہوئے ان کے سامنے آ گیا۔ اس کا چہرہ بے چین پریشانی کی وجہ سے مرجھایا ہوا تھا۔ اس کو دیکھ کر اسلامی لشکر کے سالار عظیم طارق بن زیاد چلتے چلتے رک گئے۔ طارق بن زیاد نے سوالیہ نظروں سے اس آدمی کی طرف دیکھا تو اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ میں ایک درخواست لایا ہوں، اگر آپ میری مدد کر دیں تو آپ کا مجھ سمیت پوری انسانیت پر احسان ہوگا۔ طارق بن زیاد نے مسکراتے ہوئے کہا، اپنی ساری بات کھل کر بتاؤ، کیونکہ مظلوموں کی مدد ہی کے لیے یہاں آئے ہیں۔ آنے والے آدمی نے اپنا نام امامن بتایا اور نہایت ہی غمناک آواز میں کہا، میں عیسائی ہوں، ہمارے ظالم بادشاہ راڈرک کے ساتھیوں نے میری ساری دولت چھین لی، انہوں نے میری دولت لوٹنے کے بعد میری اکلوتی بیٹی کو بھی اغوا کر لیا۔ یہ کہہ کر امامن کی آواز بھر گئی اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہونے لگے۔ طارق بن زیاد اپنی جگہ سے اٹھا اور آگے بڑھ کر امامن کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، امامن تم غم مت کرو، ہم تمہاری بیٹی کو ظالموں سے ضرور آزادی دلوائیں گے، مگر اس سے پہلے مجھے اس بادشاہ راڈرک کے کردار اور رویے کے متعلق کچھ بتاؤ۔ اب یہ نیک مسلمان جب سے اس ظالم بوڑھے نے اس ملک کی بادشاہت سنبھالی ہے، تب سے کسی کی جان و مال اور عزت محفوظ نہیں رہی۔ اس نے ظلم و ستم کا بازار گرم کر رکھا ہے، وہ جوان لڑکیوں کو اغوا کرواتا ہے۔ طارق بن زیاد نے امامن کی بات سنی اور بولا، راڈرک کی عمر کتنی ہے؟ امامن نے کہا، 80 سال کے قریب ہوگا، قبر میں ٹانگے ہیں مگر ظلم کی انتہا کر رہا ہے۔ طارق بن زیاد نے امامن کی پوری بات سنی اور کچھ سوچتے ہوئے بولا، کیا تمہاری بیٹی راڈرک کے ساتھی ورگلا کر لے گئے ہیں یا اس کو زبردستی لے گئے ہیں؟ امامن نے ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے کہا، اے نیک دل سپاہی، میری معصوم بیٹی مجھے پکارتی رہی مگر وہ گنڈے اس کو زبردستی ساتھ لے گئے ہیں۔ میں نے اپنی بیٹی کو ان کے چنگل سے چھڑانے کی کوشش کی تو انہوں نے مجھے اس طرح زور سے دھکا دیا کہ میں دیوار سے جا ٹکرایا اور گر کر بے ہوش ہو گیا۔ ان ظالموں نے میرے گھر میں سارا سامان لوٹ لیا، میری بیٹی کو ساتھ لے گئے، مجھے اپنی بیٹی کی فکر کھائی جا رہی ہے، میں اس غم میں ذہنی توازن کھو بیٹھا ہوں، آپ کو اپنے پیاروں کا واسطہ ہے، میری مدد ضرور کریں۔ یہ کہہ کر امامن زور زور سے رونے لگا۔ طارق بن زیاد نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا اور تسلی دیتے ہوئے کہا، انشاءاللہ بہت جلد تمہاری بیٹی تمہیں مل جائے گی۔ امامن نے یہ الفاظ سنے تو چہرے پر مسکراہٹ لاتے ہوئے بولا، تو مجھے خواب میں ایک بزرگ نظر آئے جن کی سفید داڑھی تھی، انہوں نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا، تم غم نہ کرو، تمہاری معصوم بیٹی کو آزاد کروانے والے اب تمہارے ملک میں آ چکے ہیں، تم صبر کرو اور بہت جلد تمہاری مدد کریں گے۔ میں نے خوشی سے ان بزرگ کے پاؤں پکڑے، درخواست کی کہ مجھے میرے محسن انسان کا حلیہ بتا دیں۔
تاکہ میں پہچان لوں۔ انہوں نے کہا کہ ان نیک انسانوں کے سر پر یعنی امامہ اور چہرے پر داڑھی ہوگی، انہوں نے لمبا لباس پہنا ہوگا، انہیں مسلمان کہتے ہیں۔ پھر انہوں نے میری فرمائش پر اس مقام کا پتہ بھی سمجھایا تھا جہاں آپ لوگ اس وقت کھڑے ہیں۔ ان بزرگ نے جو حلیہ بتایا تھا وہ ہو بہو آپ کا ہے۔ یہ کہہ کر امامن ہاتھ جوڑ کر طارق بن زیاد کے قدموں میں جا گرا اور کہا، اے مسلمان سپاہی میری مدد کریں، ورنہ وہ ظالم میری آنکھوں کی ٹھنڈک میری بیٹی کو پتہ نہیں کہاں لے جائے گا۔ طارق بن زیاد نے امامن کو بازوؤں سے پکڑ کر اپنے قدموں سے اٹھایا اور پوچھا، تمہاری بیٹی کا نام کیا ہے؟ امامن نے کہا، بلقیس۔ طارق بن زیاد نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی بیوی کا نام تھا، تم لوگ ایسے نام نہیں رکھتے، پھر تم نے کس طرح یہ نام اپنی بیٹی کو دیا؟ امامن نے طارق بن زیاد کا شیریں لہجہ دیکھ کر کہا، یہ بات تو سب کو معلوم ہے کہ بلقیس ایک خوبصورت خاتون تھی، میری بیٹی بھی بہت ہی خوبصورت ہے، اس لیے میں نے اپنی بیٹی کا نام بلقیس رکھا۔ طارق بن زیاد نے نرم لہجے میں کہا، کیا تم لوگوں کو علم ہے بلقیس کو کہاں لے جایا گیا ہے؟ امامن نے کہا، مجھے ایک عیسائی سوار ملا تھا جو اتفاق سے ان سپاہیوں میں سے ایک تھا جو میری بیٹی کو اغوا کر کے لے گئے تھے۔ اس نے میرے پوچھنے پر بتایا تھا کہ